السلام علیکم ناظرین، کی حال چال نے؟ امید کرنا کہ تم سارے ٹھیک ہو گے. اللہ تعالیٰ تم سارا نو اپنے حفظ و امان چ رکھے اور اللہ تعالیٰ سب نے صحت عطا فرمائے. اچھا جناب، اج تانوں دکھانے ہاں اسی سعودی عرب اپنا الیکٹریشن دا کام جڑا اسی بلڈنگ لائن دا کرنے ہاں. بلڈنگ ساڈی مکمل تیار ہو گئی ہے.